السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں سر آپ بالکل اچھا ناچر صاحب ہمارے یہاں کچھ فرقے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے لیے انتہائی غیر مناسب الفاظ استعمال کرتے ہیں یہاں تک کہ حدیثوں کو بھی بدل بدل کر تنقید کا نشانہ بناتے ہیں کبھی کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کمیز کھینچ کر ان کو جنازہ پڑھانے سے روکا اور کبھی تنقید کی جاتی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری وقت میں کاغذ اور قلم نہیں دیا گیا تو آپ ان ساری کس نظر سے ان کو دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں میں کنفرم ایک بات بتا دوں کہ یہ تو فرقہ بازی میں اتنا بڑھ چکے ہیں کہ ان کو کوئی دوسرا کام ہی نہیں ہے اس کی تصدیق کرنے کے علاوہ یا کسی کو کپڑے کھینچنے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے یہ کلیئر نیٹ اینڈ کلین بات ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ہو اے دینی اسلام میں ایک ہیرو کی حیثیت رکھتا ہے آپ کو شاید ان لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ جب بیت المقدس پہلی دفعہ وتہ ہوا تو کس کا دور تھا دو خلیفہ دوم حضرت عمر بن خطاب کا تو ان کی عزت ان کی دنیا میں ایک نام ہے ابھی دیکھیں ہماری مخالفت کے لوگوں جو سے جوس سے ہیں کرسچن سے ہے جو کہ ہمارے نبی کو سرے سے نبی نہیں مانتے وہ کہتے ہیں وہ نبی نہیں ہے ہم نہیں اس کو مانتے تو ہم تو آپس میں تو ہم بڑے بنے ہوئے ہیں نا جی جی وہ آ گئے جی وہ آ جی وہ سب کچھ ہو گیا اب انٹرنیشنل لیول پہ ہم کیا ہیں ہماری کیا حصیت ہے کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ ان کو یہ شرم نہیں آتی کہ ہم اپنے اسلام کے جو ہیرو ہیں جن کا ایک نام ہے اسلام کی تاریخ میں اگر انہی کی تہذیق ان کا تماشا بنائیں گے تو پھر دوسرے لوگ کے اوپر کیا اثر جائے گا انٹرنیشنل لابی میں دیکھیں ایک مساجد کے حد تک ٹھیک ہے مساجد میں سو دو سو بندہ ہوتا ہے چلو وہاں پہ بڑھ کے مارنا یا کسی صحابی کے خلاف بات کرنا کوئی بات نہیں لیکن انٹرنیشنل لیول پہ ٹک ٹاک پہ یا یوٹیوب پہ انٹرنیشن لیول ہے وہ غیر ملکی لوگ بھی سنتے ہیں غیر مذہب کے لوگ بھی سنتے ہیں یہ برا تاثر جاتا ہے ہمارے ان جو صحابہ تھے جو ہمارے اسلام کے پیروکار تھے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمپینین تھے یہ برا اثر جاتا ہے ابھی میں سب سے پہلے اس حدیث کی اطاعت کر دی جائے گا کپڑے یہ میں نے پڑھے ہی ایسا واقعہ نہیں ہے یہ معاملہ اور ہے اللہ تعالیٰ نے یہ جو میں اس لیے پر بحث کر رہا ہوں کہ یہ حدیث جو ہے اس میں قرآن اس کی تصدیق کر رہا ہے سورہ توبہ میں ہے کہ آپ ان کا جنازہ نہ پڑھائیں بے شک یہ ستر بار بھی استغفار کریں پھر بھی نہیں تو نبی اکرم وسلم کمانڈر ان چیف تھے وہ لائر تھے پوری دین اسلام کے اور جو فیصلہ انہوں نے کرنا تھا وہ دوسرے کو اختیار نہیں ہے انہوں نے اپنے طور پر کیوں سوچا کیوں کہا ہوگا حالانکہ ان کا بیٹا بھی مسلمان تھا جس نے یہ کہا کمیز بھی پڑھا دیں تو انہوں نے اگر ایگری کر دیا تو حضرت عمر نے کھینچی انہوں نے حضرت عمر نے صرف یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ اللہ کا حکم ہے قرآن میں ہے آپ کا ہی حکم ہے تو آپ پھر کیوں اللہ کے حکم کے خلاف جا رہے ہیں تو نبی اکرم نے اضرائے کہا کہ اگر میں ستر سے زیادہ بار سفار کروں گا تو پھر ہو سکتا ہے پھر دوسری آیت بھی اترائی جس میں یہ تھا کہ ان کو آپ نے بالکل ہی نہیں اس کے بعد وہ منع ہو گئے دیکھیں قرآن کن پر اترا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر وہ اس کے کمانڈر ان چیف ہیں دوسرا نہیں لیکن یہاں پہ حضرت عمر کی گستا کی یا کوئی ایسی بات ظاہر نہیں ہو رہی وہ اس بات پہ اشرار کر رہے تھے کہ یا اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کا حکم ہے تو اگر دوسری بات سنیں جب آپ نے پہلے سوال کیا تھا کہ جو کاغذ قلم نہیں مانگا تھا مانگا تھا تو انہوں نے نہیں دیا تو میں نے یہ کہا تھا کہ اگر جان بوجھ کے نہیں دیا اور یہ سارے فرقے متفق ہیں ان سے دیس اس پر تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ غصہ کی ہوئی ان سے لیکن اب یہاں بیٹھ کر اس دور میں چودہ پندرہ سو سال پہلے والے معاملات پر ہم کیچڑ اچھا لیں ان باتوں کو بار بار اچھالیں تو ہم یہ دیب نہیں دیتا دیکھیے ہمیں اللہ سبحان پر بھروسہ کرنا چاہیے اگر کسی نے کوئی بات کی یا کسی نے کوئی اپنا کریکٹر لوز کیا نبی کے ساتھ گستاخی کی, کی یا بلاندہ حالانکہ حکم یہ ہے کہ اپنے نبی کے سامنے اونچی بات میں بات بھی مت کرو نبی کی بات سے اونچی بات میں بات مت کرو اس کا احترام کرو اس کے گھر میں فالتو نہ جاؤ بہت ساری باتیں ہیں جو کہ میں ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا جو کہ میں اس کو ساری وضاحت کروں شارٹ یہ ہے کہ یہ جو میرے بھائی ہیں کیا نام ان کا حسن یہ کوئی پڑھے لکھے لگتے ہیں لیکن ان کو یہ چاہیے کہ یہ فوکس ہے اللہ کی توحید پر دین اسلام پر فوکس کرے نہ کہ صحابہ کی شان میں کر دینا یہ ہے وہ ہے کہ جب وہ ایسے تھے انہوں نے ایسے کیا میں نے جو فیل کیا ہے کہ ایک فرقہ یہ سمجھتا ہے کہ اہل بیت کے ساتھ پرانے دور میں زیادتی ہوئی ان کے سی چینہ گیا ان کا آپ چینہ گیا پہنے کس طرح ساکھ ان کا موٹو ہے جب کہ ایسی بات نہیں ہے دیکھیں دین اسلام جب پھیلا تو حضرت علی کرم اللہ جو نے اپنا کردار ادا کیا وہ ان کے بھائی بھی تھے ان کے دمال بھی تھے ان کے رشتہ داری تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ اہل خانہ والوں میں سے تھے انہوں نے اپنا کردار کیا انہوں نے بڑی خدمت کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی حکم دوری نہیں کی ان کا اپنا مقام ہے اور اللہ سبحان کے پاس ان کے لیے عظیم ہے لیکن باقی جو صحابی ہیں ان کے کردار کو بھی دیکھیں انہوں نے بڑی خدمت کی نبی اکرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی لوگوں نے اپنے مال تک سارا کچھ دے دیا قربان کر دیا اللہ اس کے رسول پر اللہ کے خاطر یہ لالچ تو ہوتا ہے دیکھیں کون ہے جس کو لالش نہیں ہے اگر یہ مولویوں کو یہ لالچ نہ ہو کہ آگے جنت ملے گی آگے عبرے ملیں گی یہ, یہ کبھی نماز پڑھیں نہیں یہ چوبیس گھنٹے اسی چکر میں پڑھیں ہم زیادہ بادت کر لیں کیا مت لال ہے ایک طرح سے جی, ہر چیز کی بنیاد لالچ پر ہے انسان بیسیکلی لالچ ہے اور انسان غلطیوں کا پترہ ہے اگر آدم سے غلطی ہو سکتی ہے تو بعد میں آنے والوں سے اگر غلطی ہو گئی کوئی کچھ تھوڑا بات ہو گیا ان سے تو کیا ان کو فوری پکڑ لینے چاہیے ایک واقعات تیرہ چودہ سو سال پہلے یا پندرہ سو سال پہلے ہو چکا ہے آج کے لوگ اچھار اچھار کر ان کو بیان کرتے ہیں کہ جیسے کوئی انہوں نے کون صاف کرنا ہے میرا تو رہا ہے کیا, کیا ان, ان کا اللہ سبحان پر بھروسہ نہیں ہے کیا وہ بہترین انصاف کرنے والا نہیں ہے کیا وہ بہترین عدل کرنے والا نہیں ہے کیا ان کو اس کا بروسہ نہیں ہے فرض کریں کہ ایک اہلِ بیت والا نے اچھا کیا کیا ان کے لیے عجرِ دیم نہیں ہے زندگی تو اسی لیے ہے کہ آگے والی زندگی میں عجرِ دیم مل جائے ہم تو اتنی لمبی عمر مانگتے ہیں اتنی دولت مانگتے ہیں ایش و عشرے دنیا مانگتے ہیں تو آگے تو ہمیں ویسے ہی ملے گا نا جنہوں نے اپنا قربان کیا اپنی جانے قربان کیا اپنا مال قربان کیا اللہ کی حمد پر رہے ساری زندگی اللہ کے رسول کی اطاعت پر رہے تو تو وہ اور جنہوں نے گڑبڑ کی لالچ کیا یا کوئی ایسا کسی کا حق چھینا کیوں میرے بھائی آپ کیوں اتنا زور لگاتے ہیں اسی بات پہ وہ جی بھاگ گیا فلانا بھاگ گیا فلانا بڑا بہادر تھا فلانا نہیں دیکھیں یہ مل جل کے سارا کچھ ہوا دین اسلام جو پھیلا اس میں اللہ کی رحمت تو ہے لیکن جو صحابہ کرام کے اپنے اپنے معاملات ہیں وہ مقدم ہے اللہ کی نظر میں اور رسول اللہ کی نظر میں انہوں نے پورا ساتھ دیا کوئی ایسی نہیں غلطی انسان سے ہو جاتی ہے کسی معاملے میں جب ہم نے کہا تھا کہ خط کیوں نہیں دیا کاغذ اور قلم کیوں نہیں دیا تو میں نے کہا تھا کہ اگر انہوں نے جان پوچھ کے نہیں دیا تو یہ غصہ کی ہے اس سے بڑی غصہ کی نہیں ہے تو اگر ان کی آپ نے کہا تو ان کی لیے میں نے کہا کہ نیچر کا کسی کو کیا پتا ہے لوگوں نے وضاحت یہ کی جی وہ یہ سوچ رہے تھے کہ دین اسلام ہو آپ کو ضرورت نہیں ہے نبی جب تک زندہ رہے وہ نبی رہتا ہے اور نبی کے سامنے اونچی بات میں بات بھی مت کرو ان کی بات کو رد نہ کرو ان کی بات سے آگے اپنی بات کو نہ آواز کو بلند نہ کرو یہ کفر ہے ایسا کرنا وہ صحابی اچھی طرح جانتے تھے انہوں نے ایسا نہیں کیا ہو سکتا ہے میں یہ نہیں کہتا اس معاملے میں نہیں جانا چاہتا انہوں نے کیا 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 لیکن جو کچھ ہوا میرے خیال میں ایسا ہی ہونا تھا بہتر ہوا باقی اپنے اپنے ایک نصاب دینا میں ان بھائی سے یہ پوچھتا ہوں کیا قیامت کے دن ان سے یہ پوچھا جائے گا کہ حضرت عمر کیا ان کا کردار تھا وہ اپنے گھر میں کیا کرتے تھے ان کے گھر کا لمنگ اسٹینڈرڈ کیا تھا یہ پوچھا جائے گا کہ آپ کیا کرتے تھے کیا ایسا ندام ہے اللہ کا اللہ سبحان کا ایسا نظام ہے کہ وہ فردر فردر پوچھتا ہے وہ یہ جی نہیں پوچھتا کہ تمہاری باپ دادا نے کیا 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 وہ یہ جی نہیں پوچھے گا وہ یہ جی پوچھے گا آپ نے کیا کیا تو اس لیے ان بھائی کو بھی سوچنا چاہیے اس طرح سے وہ ہمارے اسلام کے ہیرو ہیں انہوں نے دیکھیں جب بیت المقدس فسا ہوا تو مسلمانوں کی ایک حیبت چھائی کیا اس وقت مسلمانوں نے کیسے کسرا کو پمال نہیں کیا کیا انہوں نے شامو نے ریمان میں چراغ نہیں چلایا یہ کس طرح کی آپ لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ جی وہ راست پر نہیں تھے اور یہ نہیں تھا آپ کچھ معاملات کو اللہ پر چھوڑے وہ خود عمل کے عمل انصاف کرے گا فیصلہ کر لے گا کہ کس نے کس نے کے ساتھ کی کون ہوتے ہیں میجرمنٹ کرنے آپ اللہ کے اور سور کی پورا قرآن کو سنایا کریں اللہ اور سبحان کی تو ہیچ کو بیان کیا کریں تاکہ لوگوں کا ایمان بڑے اور ایمان مضبوط ہو آپ کو نہیں پتا آپ تو آپس میں لڑ رہے ہیں آپ ایک پلیٹفارم پہ آئے میری

میں نے ان کو یہ کہا ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں اگر یہوبا اور اللہ سبحان علی خدا ہوتے دو خدا ہوتے تو ہمارا جو اللہ سبحان ہے وہ سب سے پہلے ہمیں یہ حکم دیتا کہ سارے یہودیوں اور عیسائیوں کو قتل کر دو وہ یہوبا کے ماننے والے ہیں میرے ماننے والے نہیں ہیں وہ میرے انبیاء نہیں ہیں جب اللہ سبحان نے کہا جو سیدنا موسیٰ سیدنا عیسیٰ عدمسی سید سیدنا ابراہیم سیدن سیدنا یقوب وہ سارے کے سارے میرے انبیاء تھے میرے پیغمبر تھے اس کی اس کا مطلب ہے کہ ہمیں پتہ لگا کہ جس کو آپ جہوبہ کہتے ہیں وہی اللہ سب ہے خدا ایک ہی کائنات کا دو خدا نہیں ہو سکتے تو وہ تو ان کا میرا معاملہ میں ان سے بنا رہا ہوں ویڈیوز لیکن آپ آپس میں تو فرقہ تو بند کریں کیوں کرتے ہیں ایسا کیوں کرتے ہیں اللہ کی توحید کو چھوڑ کر اللہ کے پرچار کو چھوڑ کر کیوں نبیوں کو حضربہ مانتے ہو جو غلطی انہوں نے کی وہی غلطی ہے انہوں نے ایک قوم ایسی گزری جنہوں نے ایک نبی کو ایک انسان کو خدا کا بیٹا قرار دے دیا اور انہوں نے تو بیٹا قرار دیا انہوں نے تو اپنے نبی کو خدا ہی بنا دیا کچھ ایسے فرقے ہیں جو کہتے ہیں جی وہ حج ہوا ہے جی وہ ہو گئے بات آ گئے بس کچھ اور جن کو یہ آپس میں اپنے گھروں میں بیٹھ کے ایسے بڑھ کے مارتے ہیں ذرا ان سے جا کے انٹرنیشنل لیول پہ پوچھیں وہ تو آپ کے اپ... آپ کے نبی کو نبی نہیں مانتے آپ کس چکر میں ہیں وہ کہتے ہیں خدا ہمارا ہے وہ کیڑے مکوڑوں کی طرح مار نہیں مسلمانوں کو وہ اس لیے نہیں مارے کیونکہ یہ خدا کے بغیر ہے کہتے ہیں جی ہم تو ہمارے نبی آ گئے بس ایسا تکبر میں نا جو تکبر اسرائیل نے کیا جو تکبر المسیح کے ماننے والوں نے کیا وہی تکبر آپ نے کیا آپ میں اور فرق ہے آپ دعائیں مانتے ہیں ہاتھ اٹھا کر میں کہتا ہوں جتنی اسرائیل کی بادی ہے نا اس سے زیادہ ہمارے مسلمانوں کے مولوی ہیں بولک ہے کتنے اس سے زیادہ مولوی ہے اور تیس سال مجھے ہو گئے ہیں ہر جمعے کو ہاتھ کھڑے کر کر نماز دوں دعا مانگتے ہیں یا اللہ فرانے کو برباد کر دے یا اللہ فرانے کو بھی برباد کر دے تمہیں کیوں زندہ رہنے دو کیا تم اہل ایمان پہلے اپنے اندر جھانکو پہلے دیکھو تمہارا ایمان کیا کیا تم اللہ کی توحید پر ہو تم چھوڑ چکے اللہ کی توحید کو اس سے پہلے کہ تم پر دوار آ جائے اور کیا کے کا دن آنے والا ہے وہ آجے اپنی اصلاح کرو اپنے قبل درست کرو اور یہ اس کے انتشار والی باتیں نہ کرو دین اسلام کی تبلیغ کرو اللہ سبحان کی توحید کو بیان کرو یہ ہے آپ میرے بھائی اور میرا ذاتی طور پر آپ کو کس طرح لیں مجھے تو میرے سوشل میڈیا ٹیم نے یہ اس کا مینشن کیا کہ جی یہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے تو آپ میرے بھائی یہاں پڑھے لکھے ہیں آپ کو علم کو نیگیٹو طرف نہیں جانا چاہیے پوزیٹیو رکھیں آپ ایک فارم پر مسلمانوں کو جمع کریں پہلے یہ تو دیکھیں انٹرنیشن لیول پر ہمارا کیا مقام ہے ہمارا ساتھ کیا ہونے والا ہے اور کیا ہو رہا ہے آپ غور سے سنیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے دین اسلام کے ہیرو ہیں حضرت عمر بن خطاب اور نہ صرف وہ ہیرو ہیں اور بھی ہیرو جنہوں نے دین اسلام کے اندر اپنی اپنی خدمات کی اللہ کے ہاں ان کے اجر عظیم ہوگا باقی نیتوں کا عمل تو اللہ سبحان جانتا ہے نیتوں کا اندر انسان کے دل کے اندر کیا ہے وہ اللہ سبحان کے علاوہ کوئی نہیں جان سکتا وہ فیصلہ کرے گا اور وہ فیصلہ کرنے میں حق بجانا میں اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والوں میں سے ہے وہاں غلطی نہیں ہے وہاں سفارش نہیں ہے وہاں غلطی کی گنجائش نہیں اس لیے میرے بھائی آپ مطمئن رہیں اگر کچھ صحابیوں نے کچھ کے ساتھ زیادتی کی ہوگی وہاں پر اور آپ ابھی تک شور مچاتے ہیں اس نے اس کا حق لے لیا یہ دیکھیں جی وہ دیکھیں چھوڑ دیں ان باتوں کو اور کچھ باتوں کو اللہ سبحان پر چھوڑ دیں ابھی دیکھیں ہمارے ساتھ زیادتی ہو جاتی ہے ہم عدالتوں میں جاتے ہیں تھانے میں جاتے ہیں اگر دوسری پارٹی پھر کر سکتے طاقتور ہے تو پھر ہم جب ہار جاتے ہیں تو ہم اللہ سبحان پر ڈوری چھوڑ دیتے ہیں کہ اللہ کے عمل کے دن فیصلہ کرے گا آپ کیوں نہیں اللہ سبحان پر چھوڑتے ہیں کیا آپ اللہ سبحانہ پر ایمان نہیں رکھتے کیا آپ کو یقین نہیں ہے وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے وہ انصاف کرنے والا ہے بہترین کائنات میں ایسا وہ انصاف کرنے والا نہیں ہے اللہ سبحانہ سے بڑھ کر تو آپ انقریب اور کیا ان کو دور نہیں ہے وہ انقریب ہے اور جلدی فیصلہ ہو جائے وہ پکڑے جائیں گے جکڑے جائیں گے جنہوں نے اللہ اس کے رسول کے ساتھ دہذتی کی اور ایک دوسرے کہا کے کھایا اور ایک دوسرے کے ساتھ دہلی کی اللہ ان سے پوچھے گا ہم کون ہیں ان کا فیصلہ کرنے والا ہمیں کیا ضرورت ہے ان باتوں میں پڑھنے کی آپ نے ایک موٹر بنا لیا اس لیے میری ریکویسٹ ہے آپ میرے بھائی ہیں میں آپ کو فورس نہیں کر سکتا صرف ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ ان معاملات کو سدھاریں اور ایک فارم پر مسلمانوں کو لے کے آئیں ہم سب ایک ہیں میں نے کتنے ولاک بنائے داڑیوں والے کے خلاف دوسروں کے خلاف لکروں کے خلاف لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں میرے بھائی ہیں ہم آپس میں بھائی ہیں جو بھی کلمہ گو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں آپ اس بات کا احترام کریں اور ایسی باتیں نہ بھلائیں جو دین اسلام سے ٹکراتی ہوں جو ہمارے ہیرو وہ ہمارے ہیرو ہیں آپ کو یاد ہے جب بیت المقدس فیتا ہوا تھا تو اس وقت کیا شان تھی مسلمانوں کی ساروں کے ساتھ نبو ہو گئے جس کے ساتھ آج وہ سب پھر اکڑے ہوئے ہیں آج وہ پھر کبر میں حقارت کی سے میں پھر دیکھ رہے ہیں اس لیے آپ ایک پلیٹ فارم پر آئیں اور ایسی تبلیغ نہ کریں جس سے ورقہ پڑے اور لوگوں میں آپس میں ایک دوسرے بغض رکھیں بغض نہ رکھیں بغض کو چھوڑ دیں کچھ معاملے ہوئے غلط نہیں ہوئے وہ اللہ پر چھوڑے آپ خود نہ متعین کرو نہ روز اس کا پرچار کیا کرے اس سے زیادہ میں کیا کر